السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان اسد کیانی سپیڈ نیوز سے۔ ناظرین، آج ہم جہلم سے تقریباً 7 کلومیٹر پہلے سٹی ہاؤسنگ اسکیم میں قائم پارک، اس کا نام ہے تھیم پارک، اور یہاں پہ موجود ہیں، اور آج آپ کو سٹی ہاؤسنگ اسکیم کے تھیم پارک کے حوالے سے مختلف ویو دکھائیں گے۔ اور ناظرین، یہ ٹریک بنا ہوا ہے جہاں پہ ٹرین چلائی جاتی ہے تھیم پارک میں۔ پارک کے حوالے سے بتائیں آپ۔ پارک بہت اچھا ہے، اس میں ہر جگہ گرینری ہے، اس میں بہت ساری چیزیں بھی ہیں، اور زو بھی ہے، چھوٹا سا منی زو بھی ہے، تو ان میں ہمیں بہت ساری چیزیں اچھی ہیں۔ چڑیا گھر بھی ہے، اور چڑیا گھر میں کیا کیا ہے؟ پیرٹس ہیں، آسٹریلین، اور کاکٹیل بھی ہے، اور بہت ساری ٹائیگر، زیبرا، وائٹ لائن سب۔ جی ناظرین، ابھی آپ کو ہم شیر وغیرہ دکھائیں گے، اور یہاں پہ ایک بچی بیٹھی ہے، اور اس سے پوچھتے ہیں کہ یہ ٹرین میں بیٹھ کے کیسا فیل کر رہی ہے۔ کیا نام ہے آپ کا؟ اچھا انایا، آپ کہاں پہ موجود ہو؟ سٹی ہاؤسنگ اسکیم، اور کیسے ٹرین میں بیٹھی ہوئی ہو؟ اور ٹرین میں بیٹھ کے کیسا لگ رہا آپ کو؟ اچھا لگ رہا۔ اور یہ کتنے کہاں کی سیر کرائے گی ٹرین؟ اچھا، اور یہ اور بچے بھی یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ اچھا، آپ کا کیا نام ہے؟ شایان۔ شایان، اور آپ بھی ٹرین میں بیٹھے ہوئے ہو؟ یس یس۔ اور کہاں پہ جا رہے ہو؟ پورے تھیم پارک کا چکر لگانے۔ ناظرین، سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی ضلع جہلم سے تقریباً 7 کلومیٹر پہلے جی ٹی روڈ کے قریب واقع ہے۔ اس سوسائٹی کے چیئرمین عامر ملک ہیں۔ یہ سوسائٹی تقریباً 8000 کنال کے رقبے پر بنائی گئی ہے۔ ناظرین، یہ سوسائٹی انتہائی خوبصورت اور وسیع رقبے پر تعمیر کی جا رہی ہے، جبکہ یہاں کافی حد تک آبادی ہو چکی ہے۔ مکینوں کی خرید و فروخت کے سلسلے میں یہاں کمرشل پلازے بھی موجود ہیں۔ اس کے علاوہ صفائی ستھرائی کا نظام ترجیح بنیادوں پر کیا گیا ہے۔ رہائشیوں کا کہنا ہے، سوسائٹی میں ہم اپنے آپ کو محسوس کرتے ہیں۔ ناظرین، اس کے علاوہ رہائشیوں کی تفریح کے لیے مختلف پارکس بنائے گئے ہیں۔ جہاں ہم کھڑے ہیں، اس پارک کا نام تھیم پارک ہے۔ یہ پارک تقریباً 191 کنال کے رقبے پر بنایا گیا ہے۔ یہاں یہ چھوٹا، اسے پوچھتے ہیں یہ پارک میں آ کے کیسا لگا آپ کو؟ بہت اچھا۔ اور یہ کون سا پارک ہے؟ سٹی ہاؤسنگ اسکیم۔ یہ کہاں پہ ہے سٹی ہاؤسنگ اسکیم؟ جہلم میں۔ جہلم میں، اور یہاں پارک میں کیا کیا، کون کون سے جانور ہیں؟ شیر ہے، طوطا ہے، ٹائیگر ہے، اور ہارس ہے۔ اور سارے دیکھیں آپ نے جانور؟ جی۔ ناظرین، یہ مور ہے، اور یہ دیکھیں کس طرح وہ
پر پھیلا رہا ہے اور مختلف قسم کے مور یہاں پہ موجود ہیں سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی کے تھیم پارک میں۔ اور یہ ناظرین تھیم پارک میں ہرن ہیں، چڑیا گھر میں ہرن موجود ہیں۔ یہاں مختلف قسم کے جانور رکھے گئے ہیں، مثلا شیر، ہرن، سفید رنگ کا شیر، شتر مرغ، زرافہ، زیبرا و دیگر۔ اور اس کے علاوہ ہر قسم کے پرندے بھی یہاں موجود ہیں۔ ناظرین دور دراز سے لوگ بھی سوسائٹی کے پارکس میں تفریح کے لیے آتے ہیں، یہاں ہر قسم کے پھول پائے جاتے ہیں، جبکہ ہر بلاک میں گرین ایریا موجود ہیں، رہائشیوں کو ہر طرح کی سہولیات میسر ہیں۔ آج ہم سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی میں کھڑے ہیں اور یہاں پہ سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی میں پارک، تھیم پارک میں آپ کو مختلف ویو دکھائے۔ امید ہے آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ اب ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔